السلام علیکم، کیا حال ہے دوستو؟ خیر خیریت سے ہیں؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ بس ویسے آج فارغ تھے تو میں نے کہا چلو گاؤں کی سیر پہ نکلتے ہیں. ویسے جی پکنک کی تو بہت سی جگہ ہیں، لیکن اس میں جو سب سے نمایاں ہے وہ ہے اسٹیفا. یہ تربیل ڈیم سے نکل آیا ہوا ہے اور زمین دوز آیا ہوا ہے. اس کی پانی اتنی ٹھنڈا کہ میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتا ہوں، اور بہت زیادہ شفاف اور صاف ہوتا ہے. گرمیوں میں یہاں پکنک کا ایک بہت یعنی بہت اچھی جگہ ہے، لوگ بہت زیادہ آتے ہیں نہانے کے لیے. ابھی تو اس کی پانی بھی بہت زیادہ کم ہے، تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم آپ کو اس کی سیر بھی کروائیں گے. تو میں نے کہا چلو آ جاؤ، ویسے فارغ ہیں تو دوستوں کے ساتھ اس کو بھی شیئر کریں. ہمیں سے پہلے تو نہ ہم نے کوئی ویڈیو بنایا ہے، پہلی دفعہ ہے تو اس وجہ سے. تو انشاءاللہ اور بھی اچھی اچھی جگہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہا کریں گے. بس آپ دوستوں کی طرف سے حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے. تو انشاءاللہ وقتاً فوقتاً جو اچھی جگہ ہیں خود بھی دیکھیں گے اور آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے. السلام علیکم.